मेरी आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए शायद बहुत हेल्पफुल हो जिनको किसी भी किस्म की दिमागी बीमारी है। अब दिमागी बीमारियों में हम जो पैथोलॉजिकल बीमारी की बात नहीं कर रहे, हम उन बीमारियों की बात करें जिनका ताल्लुक आपके इमोशंस के साथ है, जज़्बात के साथ है, सोच के साथ है। तो ये एक वीडियो है जिसमें हम थोड़ी-सी बात करेंगे कि जब हमें मेंटल बीमारियाँ या इमोशनल बीमारियाँ होती हैं तो उनके साथ हमें फ़िज़िकल कौन-कौन सी बीमारियाँ हो सकती हैं। और इस एक कंडीशन को कहा जाता है साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स, यानी हमारी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो हमारे दिमाग से शुरू होती हैं और उनका असर जो है हमारे जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स पे, मुख्तलिफ सिस्टम्स पे पड़ता है और हम और बहुत सारी बीमारियों में एग्रेशन के साथ बढ़ना शुरू कर देते हैं। WHO की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त दुनिया में 4 में से 1 मरीज़ जो है वो मेंटल हेल्थ का शिकार है। अब इसके मुख्तलिफ लेवल्स हो सकते हैं, इसमें माइनर साइकोटिक डिसऑर्डर्स भी आते हैं, मेजर साइकोटिक डिसऑर्डर्स भी आते हैं, जिसमें स्ट्रेस से लेकर डिप्रेशन, एंजाइटी से लेकर मेनिया, हाइपरमेनिया, स्किज़ोफ्रेनिया और मुख्तलिफ किस्म की जो है ना टेंशन रिलेटेड, स्ट्रेस रिलेटेड बीमारियाँ हो सकती हैं। और अगर इन बीमारियों को ऑन टाइम या अर्ली सही तरीके से डायग्नोज ना किया जाए तो जिस तरह मैंने बताया इससे बहुत बहुत सारी और भी बीमारियां आ सकती हैं, जिनमें से एक मिसाल आपने देखा होगा कि IBS, इरिटेबल बाउल जो होते हैं, जिसमें आपका जो मैदा डिस्टर्ब होता है उसका ताल्लुक भी आपके दिमाग के साथ है। इसके अलावा टेंशन हेडेक्स, ये भी जब आप ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, सोचते हैं तो आपको हेडेक्स हो सकते हैं। स्किन पे स्पेशली बीमारियाँ जो होती हैं, एक्जिमा हो गया, सोराइसिस हो गया, या इवन जो मैरिड कपल्स हैं उनमें आजकल जो रिलेशनशिप इशू आ रहे हैं, स्पेशली लो लिबिडो का हो गया या सेक्सुअल डेबिलिटी का मसला है, उसका ताल्लुक भी ज़्यादातर जो है दिमागी बीमारियों के साथ होता है, ओवर थिंकिंग के साथ होता है, जिसमें लो कॉन्फिडेंस हो जाता है और वो अच्छी तरीके से रिलेशनशिप को मेनटेन या परफॉर्म नहीं कर पाते। इसके अलावा फटीग हो गई, मुख्तलिफ़ किस्म के जिस्मानी जो दर्द होते हैं, या इवन मेमोरी का जो इशू है उसका ताल्लुक भी साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर से है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप अर्ली डायग्नोसिस नहीं करेंगे तो ये बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जाती है और इसके साथ न सिर्फ आपकी जॉब, आपकी फैमिली, आपके बच्चे, आपका रिलेशनशिप, आपका सोशल स्टेटस और ख़ास कर जिस तरह मैंने बताया आपकी हेल्थ बहुत ज़्यादा मुतासिर होती है। जब हमें इस तरह की कोई बीमारी होती है तो इसको हम मुख्तलिफ नाम देते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जी इन पे किसी चीज़ ने असर कर दिया है, कुछ लोग कहते हैं इस पे जिन्नात आ गए हैं। और हम इन बीमारियों को जो है अपने तरीके से मज़हबी तरीक़ों से भी ठीक करने की कोशिश करते हैं और बाज़ औक़ात बीमारियाँ ठीक भी होती हैं, क्योंकि जब आप किसी चीज़ पे यकीन करते हैं, बिलीव करते हैं और उस तरह से अपने आप को ठीक करना चाहते हैं तो बहुत सारी दिमागी बीमारियाँ उससे ठीक भी हो जाती हैं। ख़ासकर जब तक आपका कोई ऑर्गन उसमें पैथोलॉजिकली इन्वॉल्व ना हो, यानी अगर आपके दिमाग में कोई फंक्शनल प्रॉब्लम ना हो, तो सिर्फ एक इमोशनल प्रॉब्लम है। तो अगर आप किसी बुज़ुर्ग के पास जाएँ, किसी पीर के पास जाएँ या किसी भी मज़हब में तांत्रिक के पास जाएँ, अपने मंदिर में जाएँ, गुरुद्वारे में जाएँ और अपने बुज़ुर्गों से उनका आशीर्वाद लें, उनसे दुआएँ लें, तो चूँकि हमारा बिलीफ इतना पक्का होता है तो उस बिलीफ से हम अक्सर ठीक हो जाते हैं और नफ्सियाती तौर पर हम उनकी दुआओं से, उनके तावीज़ों से बेहतर होना शुरू हो जाता है। लेकिन ये चीज़ तब तक अमल करती है, फ़ायदा आपको देगी, जब तक मैंने बताया कि अब दिमाग के अंदर या आपके जिस्म के अंदर पैथोलॉजिकल यानी ऑर्गन लेवल पर कोई डैमेज ना हो। तो सिर्फ़ अगर इमोशनल लेवल पर प्रॉब्लम्स हैं, तो ये चीज़ें भी आपको मदद कर सकती हैं। लेकिन अगर ये चीज़ें उस तरह ठीक नहीं होती, तो फिर आपको इसकी प्रॉपर डायग्नोस चाहिए। आपको देखना चाहिए कि आपके माइंड सिम्पटम्स हैं क्या और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, क्योंकि ये बीमारियाँ जो है ये वैसे ही नहीं बढ़ जाती, इसके पीछे कोई ना कोई जो है ना फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, ट्रिगर्स होते हैं। और जब तक वो ट्रिगर आपकी ज़िंदगी में मौजूद रहते हैं, ये चीज़ें, ये स्ट्रेसेस, ये टेंशन्स आपको मिलती रहती हैं। अब उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के फेयर्स हो सकते हैं, हमें बहुत सारी चीज़ों से डर लगा रहता है, फ़ोबियाज़ होते हैं, एंग्ज़ायटीज़ होती हैं, हम एंग्शियस होते हैं अपनी सेहत के बारे में, अपने बच्चों के बारे में, अपने फाइनेंसेस के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में, अपने घर के माहौल के बारे में। एंटिसिपेशन हमें होती है किसी चीज़ पर, किसी सफ़र से पहले हमें एंग्ज़ायटीज़ होती है। तो बहुत सारे ऐसे ट्रिगर्स हैं जो कि आपकी बीमारियों को, इस तरह की जो इमोशनल प्रॉब्लम्स हैं उनको बढ़ाते रहते हैं। और उसके रिजल्ट्स क्या आते हैं कि अक्सर हमने देखा है कि बहुत सारे लोग ये कंप्लेंट करते हैं कि जी इस बंदे में मूड चेंजेस बहुत है, इनका मूड जो है बड़ा डिस्टर्ब रहता है, पता नहीं चलता, ये कभी खुश होते हैं, कभी खफा हो जाते हैं, तो मूड चेंजेस का मसला हो सकता है। हमने देखा है कि बहुत सारे लोगों में वीपिंग टेंडेंसीज आ जाती हैं, यानी छोटी छोटी बात पर, मामूली सी बात पर वो रोना शुरू कर देंगे, क्राई शुरू कर देंगे, ओवर थिंकिंग करेंगे, यानी बहुत ज़्यादा सोचेंगे। इसको हाइपोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं, कि आप अपनी सेहत के बारे में या बहुत मामूली चीज़ों के बारे में भी बार बार सोचें और समझाने के बावजूद भी आप
اپنے مائنڈ کو چینج نہ کریں تو یہ کیفیت جو ہے آپ کو مختلف قسم کی شدت پسندی کی پرابلمس میں، دماغی بیماریوں میں انوالو کر سکتی ہے۔ اکثر لوگ ہمارے پاس مریض بھی آتے ہیں جو بالکل ہوپ لیس ہو جاتے ہیں، ان کو یقین نہیں ہوتا کسی بھی ڈاکٹر پہ، کسی بھی ٹریٹمنٹ پہ، اور وہ بالکل نا امید ہو جاتے ہیں کہ ان کا علاج کسی طرح سے بھی ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی ایک لحاظ سے تھک جاتی ہے، آپ زندگی کو فیس کرنے کا سامنا نہیں کر سکتے، آپ میں کانفیڈنس کا لیول بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے، آپ میں میموری کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اینگر، فرسٹریشن ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ میں اینگر ہو، فرسٹریشن ہو، تو بہت سارا ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ الٹی سیدھی چیزوں میں، خاص کر ڈرگز ایڈکشنز میں اور بہت ساری ایسی غلط کمپنیز میں انوالو ہو جاتے ہیں، جس سے پھر واپسی کا راستہ مکمل طور پر ہوتا نہیں ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی بیماری کو آن ٹائم ڈائگنوز کریں، اپنے سمٹمز کو دیکھیں کہ آپ کی بیماری کا لیول کیا ہے۔ اگر وہ انیشیل سٹیج ہے، ایکیوٹ کنڈیشن ہے، تو بیسک ٹریٹمنٹ کے ساتھ آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ لیکن دیکھا یہ گیا کہ جو کنونشنل ٹریٹمنٹس ہیں، جو نارملی اینگزولیٹکس یا اینٹی ڈپریسنٹس دی جاتی ہیں، اس کے ساتھ آپ لوگ سلو ہو جاتے ہیں، آپ کا دماغ جو ہے صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا، آپ میں سیڈیشن اتنی آتی ہے کہ آپ کی جو تھنکنگ پاور ہے اس کو سپریس کر دیا جاتا ہے، اور اس لیول کو مینٹین کرتے وقت آپ کو بعض اوقات یہ دوائیاں ساری عمر بھی لینی پڑتی ہیں۔ آپ کو کوئی ایسی دوائی، ایسا طریقہ دیکھنا چاہیے جس کے سائیڈ ایفیکٹس، انوانٹیڈ سائیڈ ایفیکٹس بہت کم سے کم ہوں، اس کے وڈرول سمٹمز نہ ہوں، یعنی اگر آپ اس دوائی کو چھوڑیں تو اس کے بعد دوبارہ اسی کنڈیشن میں آپ نہ آ جائیں، آپ اس کے ایڈکٹ نہ ہو جائیں۔ یعنی بعض دوائیاں ایسی ہیں کہ آپ اس کو ایڈکشن کے طور پر لے لیتے ہیں، جب تک آپ دوائی نہیں لیتے آپ میں بہتر نہیں آتی۔ تو ایسی کوئی بھی دوائی جو لانگ ٹرم آپ کو لینی پڑے اپنے مائنڈ کے سمٹمز کو کنٹرول کرنے کے لیے، وہ میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے۔ اور کچھ ایسی میڈیسن جس کے کھانے کے بعد آپ کو صرف نشہ آ جاتا ہے، آپ میں سیڈیشن آ جاتی ہے، آپ ڈیلی ڈیوٹیز نہیں کر سکتے، ڈرائیونگ نہیں کر سکتے، جاب نہیں کر سکتے، تو اس کے ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں آپ کی متاثر ہو جاتی ہیں۔ تو بہتر ہے کہ آپ ایسی کوئی اپروچ کریں، ہولسٹک اپروچ کریں، جس میں نیچرل طریقے سے آپ کا علاج ہو۔ اور چونکہ دیکھیں بعض لوگ کاؤنسلنگ کرتے ہیں یا میڈیٹیشن کرتے ہیں، لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں، لیکن جب تک آپ کی مائنڈ کی پرسیپشن چینج نہیں ہوگی، کوئی دوائی جا کے اس کو چینج نہیں کرے گی۔ آپ 10 دفعہ ہر طرح کی کاؤنسلنگ کریں، اس وقت تو آپ کو تھوڑی بہت چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں، آپ کنٹرول کر لیتے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ وہی مسئلہ آپ کے ساتھ آ جاتا ہے۔ تو کاؤنسلنگ وغیرہ اس طرح کی چیزیں لانگ ٹرم میں آپ کو ہیلپ نہیں کرتی۔ آپ کو کوئی ایسا سبسٹینس چاہیے جو آپ کے دماغ میں پہنچے اور آپ کے جو نیورو ٹرانسمیٹر ڈسٹرب ہو گئے، امبیلنس ہو گئے، ان کو وہ بیلنس کرے۔ اور وہ جو طاقت ہے وہ کچھ نیچرل ریمیڈیز میں، اسپیشلی ہومیوپیتھی میں ایسی کچھ میڈیسنس ہیں جس کے سائیڈ ایفیکٹس بھی نہیں ہوتے، اور سیفلی آپ اس کو لانگ ٹرم تھوڑے عرصے کے لیے استعمال کریں، تو آپ کے جو مائنڈ کا وہ جو ہے نا پرسیپشن ہے یا کمپلشن ہے، یعنی ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ روک نہیں سکتے کسی بھی طرح سے، تو وہ دوائی پہنچ کر اس کو چینج کرے گی اور آپ اپنے آپ کو بہتر فیل کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے ہاں برمنگھم میں، ہمارے کلینک میں ہم ایک بڑا ایڈوانس طریقے سے اسیسمنٹ کرتے ہیں آپ کی، اور دیکھتے ہیں کہ آپ کے پیچھے کازیٹیو فیکٹرز کیا ہیں اور آپ کو کس طرح کے سمٹمز آ رہے ہیں۔ اس میں ایون آپ کے ڈریمز بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں جو آپ کے بیک مائنڈ میں ہوتی ہیں، سب کانشیس مائنڈ میں ہوتی ہیں، وہ آپ کو ڈریمز کی صورت میں بھی، ریکرنٹ ڈریمز کی صورت میں بھی نظر آتی ہیں۔ تو ہم ان چیزوں کو بھی اسیس کر کے پھر ایسی کوئی دوائیاں سجیسٹ کرتے ہیں جس سے آپ اپنی طبیعت کو یا اپنی صحت کو بہتر کر سکیں، کیونکہ جب تک آپ کا مائنڈ اسٹرانگ نہیں ہوگا آپ کی باڈی اسٹرانگ نہیں ہوگی، جب تک آپ مینٹلی طور پر ایکٹیو نہیں ہوں گے، ہیلتھی نہیں ہوں گے، آپ اپنی زندگی میں فیلئر کو فیس کریں گے، آپ آگے بڑھ نہیں سکیں گے، آپ کے ریلیشن شپ میں نے بتایا اثر ہو سکتا ہے، آپ کی فیملی پہ بہت سارے اثرات ہو سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی علاج جو ہے اس کا تعلق آپ کے برین کے ساتھ ہے۔ دیکھیں یہ یاد رکھیں کہ جب ہم کسی ملک پر حملہ کرتے ہیں تو ہمارا جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اس کا کیپٹل، اور ہمارے جسم کا جو کیپٹل ہے وہ ہمارا ہے برین، ہمارا دماغ۔ تو جب کبھی آپ کو ایون بیماری آپ کے جسم میں بھی لگتی ہے، چاہے وہ ہارٹ کی ہو، کڈنیز کی ہو، اس کا الٹیمیٹ ٹارگٹ ہوتا ہے آپ کے دماغ کو یا برین کو ڈیمیج کرنا۔ تو اگر آپ اپنے برین کو پروٹیکٹ کریں گے، اس کو اسٹرانگ رکھیں گے، تو آپ اچھی طریقے سے بیماریوں سے فائٹ کر سکتے ہیں۔ اکثر دیکھا گیا کہ لوگ جو ہے وہ کینسر سے، ہارٹ اٹیک سے کم مرتے ہیں، انزائٹی سے، اوور تھنکنگ سے، بار بار سوچنے سے زیادہ مرتے ہیں۔ تو آپ نے اپنے آپ کو اگر مینٹلی اسٹرانگ کرنا ہے تو آپ کو ہولسٹک اپروچ کے ذریعے اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر آپ مجھ سے کوئی مزید ایڈوائس چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، میرا نمبر ہے 07960299093، یا ہماری ویب سائٹ کے ذریعے بھی ہم سے آپ مختلف بیماریوں کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم آپ کی بیماری کو سپریس نہیں کرتے، ہم آپ کی بیماری کو صرف کنٹرول نہیں کرتے بلکہ اس کو ریورس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایسے طریقے سے علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو
لانگ ٹرم اس کے سائڈ ایفیکٹس بھی نہ ہوں، ایڈکشن بھی نہ ہو، اور ایک اچھے طریقے سے آپ اپنی زندگی کو گزار سکیں. تو اپنے مائنڈ کو ایکٹیو کریں، بہتر سوچیں، پازیٹیو سوچیں، تھنک پازیٹیو کریں، اور ہوپ لیسنس سے نکل کر ایک پازیٹیو زندگی، موٹیویشنل زندگی کی طرف بڑھیں. امید ہے اس ویڈیو میں تھوڑی سی بات لمبی ہوگی، لیکن یہ باتیں آپ تک پہنچانی ضروری تھیں. آپ اس کو سنیں، بار بار سنیں، تو آپ کو ایک میسج ملے گا کہ ہمارا دماغ اگر اچھا ہے تو ہم زندگی کی ہر فیلڈ میں کامیابی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. آپ کے ساتھ ایک اور ویڈیو میں جلدی ملاقات ہوگی. بائے بائے، ٹیک کیئر.